شیخ صاحب، اس وقت اگر آپ دیکھیں تو پہلے ہی آپ کے اوپر ایک تنقید ہو رہی ہے، مختلف جو آپ کی اتحادی جماعتیں رہیں وہ بھی اب آپ کے اوپر تنقید کر رہی ہیں، پھر آج ہی رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا ہے کہ آپ 120-125 جو نشستیں ہیں وہ جیتیں گے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ دعویٰ قبل از وقت ہے یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں پکچر کلیئر ہے اور آپ باقاعدہ کامیابی حاصل کر لیں گے؟ بہت شکریہ آپ کا. یہ چونکہ اسٹیٹمنٹ جو ہے یا بیان جو ہے، یہ رانا ثناءاللہ صاحب چونکہ پنجاب کے صدر بھی ہیں نون لیگ کے اور ماشاء اللہ بڑے پرانے سیاستدان ہیں، تو میرے خیال میں یہ اس بارے میں جو دلیل ہے، جو تعویل ہے، جو اس کے متعلق تو وہی میں تو سمجھ سکتے ہیں، میں اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب الیکشن شروع ہوگا، اس کا سارا دار و مدار آپ کی رکھے کمپین پہ ہے اور اس ٹرن اوور پہ ہے جو آپ لوگوں کو اپنا پلان اور پروگرام دیں گے. ٹھیک ہے، یہ تو میرے خیال میں شاید میری ایک اپنی ذاتی رائے ہے، اس کے علاوہ تو آپ کے تو سمجھتے ہیں. باقی جہاں تک تعلق ہے اس کا کہ آپ کیا کریں گے آئندہ آنے والے وقت میں، تو خدا و کریم کی ذات جانتی ہے. آپ صرف اپنے اندازے اور دلیل کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ کچھ نہیں کر سکتے. آپ اپنی محنت کر سکتے ہیں، آپ ایک گفتگو کر سکتے ہیں، لوگوں کو اپنا ایک مینیفیسٹو آپ اپنا منصوب دے سکتے ہیں، اس کے پروجیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اور جہاں تک آپ اشاعت بنا رہے تھے نا، تنقید، وہ تنقید سیاسی جماعتوں کے دین کستے ہیں، اس لیے کستے ہیں وہ اپنے ووٹرس کو ٹیسٹ کرتے ہیں، وہ اپنے معاملات کو دیکھتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ خود ہی اپنی انٹرو میں کہہ رہے تھے کہ بلاول بھٹو خیبر پختونخوا کے دورے پہ میاں نواز شریف بلوچستان گئے تو غلط کیا، کے بی کے میں گئے تو درست ہے. تو یہ چلتا رہتا ہے، آپ اس طرح کے معاملات کو کرتے رہتے ہیں. اچھا، ایک دوسرا اور آپ ابھی ایک لفظ آپ انگلش کا استعمال کرتے ہیں، ذرا انگلش کمزور ہے، ویسے تو اردو بھی کمزور ہے لیکن انگلش تو ویسے کمزور ہے. اب مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی یہ لفظ کس نے ان کے منہ میں ڈال دیا ہے، لیول پلینگ فیلڈ. مطلب ہر بندہ ہی اس انگریزی کے اس لفظ کو استعمال میں دینی، کس نے یہ لیول پلینگ فیلڈ کون دے گا؟ الیکشن کمیشن جی، علاوہ تو کوئی نہیں ہے کوئی آپ کو لیول پلینگ فیلڈ مہیا کر دے گا. ہاں یہ آپ کہہ دیجئے کہ آپ کو انگلی پکڑ کے آپ کو الیکشن میں لے جائے، پھر آپ کو الیکشن جتوا دے، پھر اس کے بعد آپ کو اقتدار کی پسند پہ بٹھا دے، تو پھر تو لیول پلینگ فیلڈ بالکل. اور اگر آپ نہیں، لیکن شیخ صاحب اس ایک لفظ کے ساتھ ساتھ ایک دوسرا لفظ بھی ہے. اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مقبولیت نہیں بلکہ قبولیت کی بات ہے، اور وہ قبولیت شاید مسلم لیگ نون کی ہے. آپ کے سیاسی مخالفین آپ کے حوالے سے یہ بھی کہہ رہے ہیں. بہت سمجھ یہ ہوتی ہے کہ میں کسی سیاسی محاذ کے خلاف بات نہیں کر رہا، میں ایک جنرلی بات کر رہا ہوں. دیکھیں، میں اگر آپ سے کوئی بات کرتا ہوں تو چاہیے کہ میں اس کا کوئی لاجک بھی پیش کروں. چلیے لاجک نہ پیش کروں، میں نام ہی لے دوں کہ میں کس کا پسندیدہ ہوں یا میں کس کو کون مجھے اتنی دے رہا ہے، لبرٹی دے رہا ہے یا لبرل دے رہا ہے کہ میں اس حد تک پہنچ گیا ہوں کہ میں الیکشن میں جیت جاؤں. تو اخلاقی طور پہ اگر جو شخص اس قسم کے الزامات لگاتے ہیں، جو اس قسم کی باتیں کرتے ہیں، اخلاقی طور پہ چاہیے کہ وہ اس کا نام بھی لے لیں. جب تک آپ نام نہیں لیتے، جب تک آپ بات کو مکمل نہیں کرتے، آپ کی بات پہ کون یقین کرے گا؟ کیونکہ یہ ایک روٹین بن گئی، ایک رواج ہو گیا کہ آپ نے جب دیکھا کہ آپ الیکشنز میں کچھ آپ کو تکلیف پہنچ رہی ہے یا شاید آپ لوگ آپ کو پسند نہیں کرتے، تو پھر اس قسم کی آپ باتیں کرنی شروع کر دیتی ہیں، چونکہ وہ ایک بہام آپ پیدا کرنا چاہتے ہیں. سیاست میں جب آپ بہام پیدا کرتے ہیں تو اس سے کنفیوژن تو لازمی طور پہ کنفیوژن کریٹ ہوتی ہے، پھر اس کا نقصان تو اسی جماعت کو ہوتا ہے جس کے متعلق آپ نے بہام پیدا کیا یا